بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. صدق الله العلي العظيم. ترجمة: اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. یہ نبی مکرم مومنوں کے ساتھ ان کی جانوں سے زیادہ قریب اور حقدار ہیں، اور آپ کی ازواج مطہرات ان کی مائیں ہیں، اور خونی رشتہ دار اللہ کی کتاب میں دیگر مومنین اور مہاجرین کی نسبت تقسیم وراثت میں ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، سوائے اس کے کہ تم اپنے دوستوں پر احسان کرنا چاہو، یہ حکم کتاب الہی میں لکھا ہوا ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. بہت ہی خوبصورت آواز میں تلاوت قرآن پاک اور اس کا ترجمہ آپ نے سنا میرے پیارے سے چھوٹے بھائی قاری نعمان سیفی کی آواز میں، اور میرے سامنے بیٹھی ہیں میری بہت ہی پیاری بہن سلمہ خان. تو ٹو مائی لیفٹ میرے بھائی، اینڈ ٹو مائی رائٹ مائی سسٹر. اور ویورز، ہمارے سپورٹ سسٹمز ہی ہیں جو ہمیں آگے لے کے بڑھتے ہیں، اور آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بگسٹ سپورٹ سسٹم کی ہم بات کریں گے. آپ کو ویلکم کرتی ہوں بہار رمضان میں، اسپیشلی آن آن ٹی وی. ویورز، آج کا دن اپنے ساتھ بہت زیادہ رکھتا ہے. آج 10 رمضان المبارک ہے. حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کا یوم وصال ہے. آپ کی پرسنالٹی ہر انسان، صرف خواتین کے لیے نہیں، ہر انسان کے لیے ایک پرفیکٹ ایگزامپل ہے. آپ مکہ کی سب سے مالدار اور معاملہ فہم خاتون تھی. آپ کی پرسنالٹی میں جو ایڈمنسٹریٹو کوالٹیز تھیں، آپ میں جو لیڈرشپ کوالٹیز تھیں، ایز اے بزنس وومن آپ نے اپنے کاروبار کو کیسے سنبھالا،
एक बीवी होने के नाते आपने घर के मामलात को कैसे संभाला? आपकी सोशल डीलिंग्स लोगों के साथ कैसी थी? ये हर चीज हमारे लिए एक परफेक्ट एग्जांपल है। लेकिन इसकी तरफ हम बढ़ेंगे कुछ देर बाद, जब हमारा स्कॉलर्स का सेगमेंट शुरू होगा शराहुद्दीन का।